ضلع انتظامیہ سبی نے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے شہر میں جراثیم کش اسپرے کا آغاز کر دیا ہے، جو شہر کے مختلف مقامات پر کیا جا رہا ہے۔ شہر میں 4 کمروں پر مشتمل آئسولیشن وارڈ کو بھی قائم کر دیا گیا ہے، جس میں تمام سہولیات دستیاب ہیں۔ صوبائی حکومت کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ کی جانب سے کرونا وائرس کی روک تھام اور بچاؤ کے لیے حفاظتی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد یاسر بازی کی ہدایت اور اسسٹنٹ کمشنر سبی عنایت اللہ قاسی کی نگرانی میں سبی شہر کے ہوٹلوں، گیسٹ ہاؤس، حماموں، سرکاری و غیر سرکاری دفاتر اور پبلک مقامات پر کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے جراثیم کش اسپرے کیا جا رہا ہے، جبکہ شہر میں آئسولیشن وارڈز قائم کر دیے گئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر سبی محمد یاسر بازی نے آئسولیشن وارڈ کا معائنہ کیا اور انتظامات کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آئسولیشن وارڈ میں تمام سہولیات دستیاب کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ انہوں نے کہا کہ حکومتی سطح پر اقدامات اٹھانے کے ساتھ ساتھ شہر خود بھی احتیاطی تدابیر اختیار کر کے کسی بھی مرض سے خود کو محفوظ رکھیں۔